सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। नाज़रीन, आजकल पाकिस्तान में चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ का जो इशू बना हुआ है और जो सियासी जमातें, वो भी आप सबके सामने। अब सियासी जमातें जो हैं उनकी कमज़ोरियाँ जो है वो ज़ाहिर है फ़ौज के पास है, और फ़ौज के पास ताकत भी है, इख्तियारात भी है। और जो प्रॉब्लम इस वक्त चल रही है वो ये है कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ कौन बनेगा। मुख्तलिफ सोशल मीडिया पे भी इस वक्त से लोगों की तस्वीरें चल रही है, लेकिन अभी तक कोई कंफर्म नहीं है। शायद ये जब आप प्रोग्राम देख रहे हो कोई ना कोई चीज़ सामने आ जाए उसके बाद। लेकिन मैं ये बताना चाहता हूँ कि डील इस वक्त कोई इस नतीजे पर नहीं पहुंची। अंदर के मामला कुछ ख़राब हो चुके हैं, उसमें कुछ ऐसी ऑडियो भी लीक हुई है कि आपने जो मरी मुआहदा किया था उसके मुताबिक सब कुछ होना है। और ये मैं बता देता हूँ कि एक गुस्सा इस वक्त नवाज शरीफ को बहुत ज़्यादा है। हमारे कई सहाफ़ी कहते हैं कि नवाज शरीफ का कोई रोल नहीं, मगर पार्टी पे कंट्रोल उसका है और नवाज शरीफ के बगैर पूछे कोई काम नहीं होता। ये मैं बता दूँ आपको। नवाज शरीफ को इस चीज़ का गुस्सा है कि जब इंतखाबात पे डाका डला था और चोरी तो हुई इलेक्शन में, आप सबके इल्म में है, धांधली हुई, चोरी हुई, सब कुछ फ़ौज के ज़रिए करवाया गया। और उसके बाद नवाज शरीफ साहब को कहा गया कि आप वज़ीर आज़म नहीं बन सकते, आपकी जगह पे आएगा आपका भाई। अब नवाज शरीफ को ये सख्त गुस्सा है और नवाज शरीफ ये बोलता नहीं, और उसकी बेटी को भी इस चीज़ का गुस्सा है कि मेरे बाप को छोड़ के ये सारा कुछ जो कुछ नवाज शरीफ की बेटी ने किया, ये उसी गुस्से में है जो इन लोगों को जेल में डाला था। तो इसलिए अब वो तमाम लोगों से इंतकाम लेने के लिए जेलों में डाला, इमरान खान के ऊपर केस बनाए। ये सारी उसी की कड़ी है जो उस वक़्त के हालात थे, क्योंकि इनके पास ज़ाहिर है पुलिस इनके कंट्रोल में थी, फ़ौज इनके कंट्रोल में थी, और वहाँ पे नंगी वीडियो शीडियो उनको औरतें मुहैया की, जर्नैलों को, पुलिस को, फिर उनकी वीडियो बना के उनकी तमाम कमज़ोरियाँ उन्होंने पकड़ ली और कहा कि अगर आपने ये सारा कुछ ना किया, 1-2 वीडियो लीक भी की, और उसके बाद इनको काबू कर लिया। अब ये काबू तो हो गए। अब जो ज़लालत शुरू हुई, इसे ज़लालत कह सकते हैं। कोई इज़्ज़तदार बंदा हो, वो कहता है यार ये लो सँभालो सारा कुछ, मैं जा रहा हूँ। मगर यहाँ पे इज़्ज़त का कोई प्रॉब्लम, इज़्ज़त की ज़रूरत नहीं हमें अपने मुल्क के, ना जर्नैलों को, ना सियासतदानों को, किसी को इस चीज़ का ख़्याल नहीं। वो यूँ का दौर था जब उसे कुत्ता-कुत्ता कहा गया था। अभी सोशल मीडिया पे इतनी-इतनी गंदी गालियाँ लिखी जा रही, तो शर्म आती है देखते हुए कि हमारे लीडरशिप जो है, लोग उनके बारे में ये ख़्यालात रखते हैं। ये जो अभी सिलसिला चल रहा है अंदर, उसमें अब 2 चीज़ें बड़ी ख़तरनाक हुई हैं। एक तो अगर ये जो कुछ भी इतने दिनों में हुआ, अभी इनके कई लोग कह रहे हैं कि जनाब शायद हमने कोई ऐसे पेपर जारी कर दिए गए हों, लोगों की नज़र से ना गुज़रे हों, ये लेट हम बता देंगे। लेकिन लोगों का ख़्याल है कि ऐसा कुछ भी नहीं हुआ, और नवाज़ शरीफ साहब अपना गुस्सा उतारने के लिए इस चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की हमेशा के लिए छुट्टी करनी चाहते हैं। वरना नवाज़ शरीफ का वो बयान ना आता कि जो लोग इमरान खान को लेके आए हैं, उनका भी एहतसाब होना चाहिए। ये मैं आपको बता दूँ। दूसरी बात ये है यहाँ पे जो बड़ी अहम है, वो ये है कि नून लीग की जो है, वो अगर उनके साथ है, सही भी बात पूछे कि आपने ये चोरी क्यों की, ये गबन क्यों किया, ये क्यों किया, वो क्यों किया, तो उसका भी वो गुस्सा रखते हैं। और नवाज़ शरीफ जैसा बंदा या मरियम जैसी खतून ये चीज़ें भूलने वाले नहीं। तो इन्होंने अब कौन-सा पत्ता खेलना है, वो अभी तक खुद भी ये फाइनल नहीं कर सके। ये भी इत्तला है कि कल इस्लामाबाद जाने के बजाय लाहौर नवाज़ शरीफ के पास पहुँचा है शहबाज शरीफ, कुछ इस तरह की खबरें भी चल रही है। हकीकत क्या है किसी को कोई इल्म नहीं है कि अंदर खिचड़ी क्या पक रही है। लेकिन ये मैं बता देता आपको कि कुछ बड़ा होने वाला है मुल्क, कोई ऐसा काम होने वाला है। अगर फ़र्ज़ करें इतने दिन का ये जो तमाशा लगा हुआ है सोशल मीडिया पे, मौजूदा जो हमारे जनरल साहब है चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, उनको लोग निशाना बना रहे हैं कि आप की मियाद ख़त्म होगी, आपने कब्ज़ा किया हुआ है। बड़ी गंदी-गंदी गालियाँ वहाँ पे लिखी होती हैं, हम तो ये अल्फ़ाज़ इस्तेमाल नहीं करते, सिर्फ़ मैं बता रहा हूँ। अगर ये उसको बना देते हैं दोबारा, तो वो इनको नहीं छोड़ेगा, शहबाज शरीफ एंड कंपनी को, और सबके केस बने हुए हैं। वो दोबारा ओपन हो जाएँगे, सारा कुछ दोबारा हो जाएगा, और रगड़ा दो इमरान खान से ज़्यादा खतरनाक रगड़ा इनको लगने वाला है। अगर ये कि तीसरा बंदा लेके आते हैं,
اس پہ اعتماد کرتے ہیں، وہاں پہ پھر فوج کے جرنیلوں میں اختلافات ہوں گے، وہاں پہ کئی مسائل ہوں گے. اگر سارے عہدے شہدے ان کو ہی دے دیتے صاحب بہادر کو 5 سال کے لیے بھیا ہمیشہ کے لیے، تو دوسری جو فوج ہے وہ ظاہر ہے وہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں، تو وہ کوئی وہاں پہ جگ تو نہیں مار رہے، ان کو بھی اس چیز کا خیال ہے. ایک ایسی چیز جو ہے ابھی تک سامنے نہیں لائی جا رہی جو حقیقت ہے عوام کے سامنے، لیکن جہاں تک میرا خیال ہے کہ کچھ بڑا ہونے والا ہے. اگر نواز شریف کو یہ بھی پتا کہ اگر میں وہ غلطی کروں جو میں نے مشرف کے دور میں کی تھی، مشرف کے دور میں کی تھی، تو یہ نہ ہو اس دفعہ میرا پھر جھگڑا نکل جائے. اب یہ سودے بازی ہو رہی مگر اعتماد نہیں ہے، دراڑیں پڑ چکی ہیں، ایک دوسرے پہ اعتماد کا گیم والی جو بات ہے وہ ختم ہو چکی ہے. اگر ان کی کئی چیزیں تو ایسی ہی بتائی جا رہی ہے، جی ابھی آئین میں وہ شامل کیا گیا، یہ ہوا وہ ہوا، یہ کچھ ٹائم لگتا ہے، ایسے کی کہانیاں ان کے سیاستدان خواجہ صاحب جیسے آ کے سنا رہے ہیں، رانا ثناء اللہ جیسے سنا رہے ہیں، وہ آپ کا جو وہ کیا نام ہے عطا تارڑ وہ سنا رہا ہے. لیکن ٹھیک ٹھاک اندر گیم پڑی ہوئی ہے، اور اس کے رزلٹ جو ہے اس وقت پوری دنیا کی نظریں ان کے اوپر لگی ہوئی. ایک اور میں بات بتا دوں، اربوں روپے کا جو یہ ڈاکہ پڑا پاکستانی خزانے پہ، IMF نے جو رپورٹ درج کی، اس بار فوج کو بڑا غصہ ہے، جرنیلوں کو غصہ ہے ان کے اوپر کہ یہ جہاز لے کے گھومتے ہیں، اور سب کو پتا ہے کہ فوج چلا رہی ملک، اور یہ پکنک منا رہے ہیں. اب وہ ملبہ کس پہ گرنا ہے؟ سیاستدان کہتے جی فوج یاشی کر رہی ہے، جرنیل یاشی کر رہے ہیں، جرنیل کہتے یہ یاشی کر رہے ہیں، اور IMF جو ہے وہ کہتا ہے جناب یہ پیسہ کدھر گیا، کہاں گیا پیسہ، یہ آپ نے گیم جو ڈالی ہے اس کا ذمہ دار کون ہے. لیکن ان کو کوئی فکر کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ ان کے پاس طریقے ہے. کوئی پاکستان میں جیسے چرسی فیمی نہیں ہوتے، کوئی 4 چیزیں جو رہ جاتی گھر کی وہ بھی بیچ دیتے ہیں، بیچنے کے بعد وہ کہتے ہیں چلو ہماری زندگی تو گزرے، باقی جو آنی والی نسل ہے مٹی ڈالو. تو یہ مٹی ڈالو جو لفظ ہے یہ بیکار نہیں نکلا ہوا، سب کے ذہن میں ہے کہ میرا وقت. اب وزیر ریلوے بیان دے رہا ہے کہ ہو سکتا ہے جناب ہم نے کوئی ایسا معاہدہ کیا ہے جو منظر عام پر لانے کی ضرورت نہیں. کوئی کہہ رہا ہے جی آئین میں تبدیلی کے بعد کسی پیپر کی ضرورت نہیں ہے. تو یہ قصے کہانیاں چلا کے لوگوں کو بیوقوف بنایا جا رہا ہے. اب آتے ہیں، یہ میں آپ کو آخر میں بتا دیتا ہوں کہ پاکستان میں اس وقت جو بے چینی ہے، لوگ کہتے ہیں لاکھوں لوگ ملک چھوڑ کے چلے گئے، اسی وجہ سے یہ لوگوں کو روک رہے ہیں. وہ تو کہہ رہے ہیں پتہ نہیں کتنے لاکھ بندہ چلا گیا پاکستان سے، وہ رہنا بھی کیا ادھر، کیا کرنا رہ کے، ضرورت بھی نہیں لوگوں کو. اچھی جگہ پہ ہر بندے کی خواہش ہوتی چلا جائے، جو محب وطن ہے وہ وہاں پہ رہے، جن کو دوسرے ملکوں میں رزق کے لیے نکلتے ہیں لوگ. خیر، جو گورنر راج کی کل میں نے بات کی تھی سوری، تو جناب وہاں کے جو وزیر اعلیٰ ہے خیبر پختونخوا کے، انہوں نے کہا جی لگاؤ، پھر دیکھتے ہیں آپ گورنر راج لگاؤ، اور پھر ہم دیکھتے ہیں آپ کیسے لگا سکتے. یہ بڑا اہم پوائنٹ ہے. میں نے کل آپ کو بتایا تھا کہ وہاں پہ عمران خان کی پارٹی کا زور ہے، اور عرصہ دراز سے کئی سالوں سے 8-10 سالوں سے وہ ان کی خدمت کر رہے ہیں، تو ان کو فوج کو وہاں سے بھی خوف ہے، ورنہ یہ کب کے گورنر راج لگا چکے ہوتے. ان کو پتہ ہے کہ یہاں سے اگر کوئی گڑبڑ ہوگی تو یہ پورے پنجاب کو لے ڈوبے گی، یہ پاکستان کو لے ڈوبے گی. یہ پٹھان ہے، ان کو سمجھانا مشکل ہے. ایک پٹھان آپ نے پکڑا ہوا ہے، 200-250 کیس اس پہ ڈالے ہوئے ہیں، اور اس کے اوپر آپ ظلم کر رہے ہیں. لیکن یہ میں بتا دیتا ہوں کہ پاکستان میں جب بھی کوئی ایسے حالات ہوئے انقلاب کے، تو آپ یہ بنگلہ دیش، سری لنکا، نیپال چھپال بھول جائیں گے. ایسا خطرناک کھیل کھیلا جا رہا ہے جس کا آپ اندازہ نہیں لگا سکتے. بیرونی طور پہ ہمارے تعلقات دوسرے ممالک کے ساتھ کیا ہے، افغانستان کے ساتھ ہم نے پنگا لیا ہوا ہے، انڈیا کے ساتھ پنگا لیا ہوا ہے، اور پھر اپنے ملک میں ایک دوسرے کے ساتھ پنگا لیا ہوا ہے. اتنے ہمارے پنگے ہیں کہ اس سے باہر نکلنا مشکل. نواز شریف صاحب جو اپنی سیاست کر رہے ہیں، زرداری وہ بیٹھا ہوا وہ کہتا مٹی ڈالو، جو کرتے کرتے جائے. سندھ میں صرف پیپلز پارٹی ہے. اور یہ پاکستان کے آنے والے جو دن ہیں وہ اچھے نہیں ہیں، یہ میں آپ کو بتا دوں. کافی تکلیف دہ دن آنے والے ہیں پاکستان میں، اور لوگ اسی وجہ سے وہاں کہتے ہیں جناب جس طرح ظلم و ستم کی زانہ داستانیں چلتی ہے، میرا خیال اتنا
اتنے پروگرام ہم سارا دن کرتے ہیں تو ختم نہیں ہوتے، ہمارے پاس تو خبریں اتنی ہوتی ہیں، لیکن مختصر آپ کو میں بتا دیتا ہوں کہ یہ کوئی ایسی گیم میں ہے، یا تو لوگوں میں یہ سب کوئی بیلنس کریں گے، ایک بندے کے پاس جب طاقت چلی جائے گی اس کے بعد وہ کیا ان کا حشر کرے گا اس کا اندازہ آپ نہیں لگا سکتے۔ اس پر جو نون لیگ ہے وہ جس طرح ججوں کے انہوں نے فیوز اڑا دیے نا، اسی طرح یہ جرنیلوں کے فیوز اڑانے چاہتے ہیں، اور یہ بڑی اہم آخر پہ میں نے بات کی، کیونکہ ان کے پاس جو فیوز ہے ان کو ختم کرنے کے بعد یہ چاہتے ہیں کہ طاقت کے ذریعے پھر عوام کی کھچڑی ہم پکائیں، کوکلا چھپا کی جمعرات آئی ہے، پھر ان کی وہ بھینٹا لگائے عوام کو کہ ان کو جہنم جانے کی ضرورت نہ رہے، یہاں پہ یہ جہنم دیکھیں، اور لگا رہے ہیں، یہ نہیں ہے۔ یہ آپ کے اگر ذہن میں ہے تو جا کے پاکستان میں جائیں اور وہاں پہ جا کے دیکھیں لوگوں کے ساتھ کیا سلوک ہو رہا ہے۔ چینل کو سبسکرائب کریں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ تاکہ اور بھی پروگرام دیکھتے رہیں۔